السلام علیکم. اچھا یہ رومال ہے، ویسے اس کو رومال بولتے ہیں، تقریباً یہ سوتی ہوگا سارا، ٹھیک ہے، اور تقریباً سارا سوتی ہوگا، ریشمی دانا وانا اس کے اندر ہوگا کچھ بھی. اس میں آپ کو کھول کے دکھاتا ہوں، سائز بھی ذرا اس کے چیک کریں ہم، ٹھیک ہے. یہ رومال ہے بیسیکلی، ٹھیک ہے. اس کے میں جو پرائز وہ نیچے مینشن کر دوں گا. کچھ پیس آپ کو دکھا رہا ہوں میں، ٹھیک ہے. اس طرح کے پیس ہیں اس کے اندر، چیک کرتے جائیں، دیکھتے جائیں. اس میں کتنا جو ہے جرمن سے درام شدہ اسٹاک ہے، یہ سارا دیکھیں، چیک کریں. اس میں اس سے چھوٹا سائز نہیں ہوگا، یہ بڑا سائز ہے، ٹھیک ہے. اس کا دیکھیں، چیک کریں. اس میں وائڈ میں بھی ہوگا، اور بارڈر کے اوپر دیکھیں، اور سوتی ہوگا تقریباً اس کے اندر، ٹھیک ہے. فینسی بھی ہوگا، اس میں سوتی بھی ہوگا. دیکھیں، چیک کریں، ایسے سائز ہیں اس کے اندر سارے، چیک کرتے جائیں. اچھا یہ دیکھیں اس کو، دیکھ کریں اس کو، دیکھیں ذرا یہ، اس کو چیک کریں اس کو، ماشاء اللہ رومال ہے سارا، ٹھیک ہے. اس کے ریٹ میں نیچے مینشن کر دوں گا. دیکھیں اس طرح کا مال ہے، ماشاء اللہ اچھا اسٹاک ہے، چیک کرتے جائیں اس کو، ٹھیک ہے. دیکھیں ذرا کس کے لیے کام آتا ہے، ہاں اس کا طور پہ استعمال کرتے ہیں اس کو، ٹھیک ہے. یہ ریشمی پیس ہے، اچھا یہ دیکھیں، ماشاء اللہ اچھا اسٹاک ہے یہ سارا، ٹھیک ہے. رومال ہے یہ دیکھیں، ایسے سائز بھی ہیں اس میں، ذرا دیکھیں سائز، فینسی بھی ہیں اس میں، ٹھیک ہے. بس فردر یہ سارا لاٹ بڑا ہوا رنگین ہے سارا، دیکھیں چیک کریں اس کو،